یہ بازار ہے۔ یہ عورت ہے، یہ لڑکی ہے، یہ لڑکا ہے۔ نمستے جی، آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ جی میں بھی ٹھیک ہوں۔ کیا یہاں گاجر ہے؟ جی نہیں، یہاں گاجر نہیں۔ ٹماٹر کیسے ہیں؟ جی ٹماٹر بہت اچھے ہیں۔ ٹماٹر کا دام کیا ہے؟ جی ٹماٹر کا دام 5 روپے کلو ہے۔ ٹماٹر سستے نہیں ہیں؟ جی نہیں، یہ ٹماٹر سستے ہیں۔ 5 روپے بہت ہے؟ جی یہ ٹماٹر 4 روپے ہے۔ اچھا، اور لوکی کا دام کیا ہے؟ لوکی کا دام 10 روپے۔ اچھا ماں، یہ کیا ہے؟ یہ کریلا ہے۔ کیا یہ میٹھا ہے؟ نہیں یہ میٹھا نہیں ہے۔ جی آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام دیپا ہے، آپ کا نام؟ جی میرا نام راجا ہے۔ آلو کہاں ہے؟ جی آلو یہاں ہے۔ کیا یہ سستے ہیں؟ جی آلو بہت سستے ہیں۔ آلو کا دام کیا ہے؟ جی 3 روپے کلو۔ ماں یہ کیا ہے؟ یہ بینگن ہے۔ جی یہ آپ کی لوکی، یہ آپ کے ٹماٹر۔ اور آلو کہاں ہے؟ جی یہ آپ کے آلو۔ یہ آپ کے روپے ہیں؟ جی دھنیہ واد۔ کیا یہاں پھل ہیں؟ جی نہیں یہاں پھل نہیں ہے۔ پھل کہاں ہے؟ جی پھل وہاں ہے۔ کہاں؟ جی وہاں۔ اچھا دھنیہ واد۔ کیا یہاں انگور ہیں؟ جی نہیں انگور نہیں ہے۔ آم کا دام کیا ہے؟ آم کا دام 5 روپے کلو ہے۔ کیا یہ میٹھے ہیں؟ جی ہاں یہ بہت میٹھے ہیں۔ ماں یہ کیا ہے؟ یہ انار ہے۔ سبزی کہاں ہے؟ سبزی یہاں ہے۔ او سبزی یہاں ہے۔ سبزی کہاں ہے؟ سبزی یہاں ہے۔